نظم پیش کر رہا ہوں جس کا عنوان ہے تیری آواز. ملاحظہ فرمائے کہ راہ میں چلتے ہوئے بھیڑ سے اکتائے ہوئے, راہ میں چلتے ہوئے بھیڑ سے اکتائے ہوئے تیری آواز سنی میں نے کئی سال کے بعد. راہ میں چلتے ہوئے بھیڑ سے اکتائے ہوئے تیری آواز سنی میں نے کئی سال کے بعد. سوچ کر ذہن پریشان رہا دیر تلک, شہر کے شور خرافات کے ہنگاموں میں تیری آواز جو آئی تو کہاں سے آئی. پھر کسی وہم کے نرغے میں تو میں آنا گیا, تیری آواز کا سرگم کہیں دھوکا تو نہیں. دیر تک ذہن سوالات میں الجھائی رہا, کوئی امید نہ جس بات کی تھی کیسے ہوئی, کیسے پتھرائی ہوئی آنکھ میں آنسو آئے, کیسے پھر بھولا ہوا قصہ تجھے یاد آیا. راہ میں چلتے ہوئے بھیڑ سے اکتائے ہوئے تیری آواز سنی میں نے کئی سال کے بعد. تیری آواز کا دھوکا ہے اگر وہم میرا, مجھ کو رہنا ہے اسی وہم کی سرشاری میں. تیری آواز کے دھوکے سے یہ محسوس ہوا, کوئی خواہش ہو تمنا ہو بہکتی ہے ضرور, اب بھی سینے میں کوئی چیز دھڑکتی ہے ضرور.